बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान कासिम और मैं इस वक्त अपने टीचर के साथ बैठा हूँ, डॉक्टर नवीद इलाही साहब के साथ। आपको पता है डॉक्टर नवीद इलाही एक हमारे आने वाले जो नई जनरेशन है उनके लिए एक बहुत बड़ा एक लेसन है इनकी ज़िंदगी का। उनकी स्टोरी के बारे में हम जानेंगे। सर से हम पूछेंगे कि सर आपने अपनी इब्तदाई तालीम से लेकर और जो आपने अपनी डिग्री से काम किया उसके बाद जो आपकी ज़िंदगी के अंदर हर्डल्स आई इस दौरान, फिर आप मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के अंदर रहे, वो सारी जो स्टोरी है सर आप अपनी सर ज़ुबानी बताइएगा। जी, बहुत शुक्रिया उस्मान साहब। मेरा ख़्याल है ये तो बहुत लंबा एक आप सफ़र पूछ रहे हैं जो शायद 40 साल से ज़ायद पे मुहित है। तो मुख्तसर मैं बयान करूँगा, क्योंकि हमारा मकसद तो ये है कि अपनी कहानी बयान करना नहीं, सिर्फ ये बताना कि जो हमारी नई जनरेशन है, नई नस्ल है, उनके लिए कुछ अगर सबक मिलते हैं, कुछ आगाही होती है हमारी एक छोटी सी काविश से या स्ट्रगल से, तो वो मकसद तो ये है ना, सर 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 ये किया जाए, ना कि अपनी कोई तशहीर या अपना बयान करना है। तो स्कूल का तो, कॉलेज का तो उस तरह ही है जैसे बाकी सब कर रहे होते हैं। स्कूल ज़्यादा मेरी स्कूलिंग लाहौर में हुई, क्योंकि वालिद मेरे सरकारी अफसर थे, तो उनके साथ भी हम मूव करते रहे, लेकिन ज़्यादातर लाहौर में ही स्कूल में भी और कॉलेज में भी रहा। और फिर दौरान मुलाजमत मैंने बाद में मास्टर्स भी किया और पीएचडी किंग्स कॉलेज लंदन से की, दोनों मास्टर्स भी। और यहाँ पंजाब यूनिवर्सिटी से भी मैंने लॉ भी किया और मास्टर्स भी किया। और कहते हैं कि जी आप करना कुछ चाहते हैं, जी और सर। जो भी मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस, अल्लाह ताला के अपना निज़ाम होता है। तो मैं लॉ के बाद प्रैक्टिस करने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन उस दौरान फिर जॉब अपॉर्चुनिटी एक आई जो इंटेलिजेंस ब्यूरो में, उसको मैंने, जो हमारा एक इम्तिहान हुआ और उसमें अपीयर हुए, और उस वक्त मालूम भी नहीं था कि ये महकमा क्या है। उसको ज्वाइन किया और ट्रेनिंग के बाद आहिस्ता आहिस्ता उसका हमें आगाही हुई कि ये पाकिस्तान का नहायत अहम जी जी। इदारा है, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए, नहीं, ये नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है, और उसने पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए बैकबोन के तौर पे काम करना है। और हुकूमतों की वो तो कहते हैं आइज़ एंड ईयर्स, हुकूमतों ने जो फैसले करने होते हैं, पॉलिसी बनानी होती है, और उसमें उनको ज़रूरत होती है कि एक सही उनको इन्फॉर्मेशन मिले, तो वो इन्फॉर्मेशन देने के लिए इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो अहम किरदार अदा करता है। तो मैंने उसमें सर्विस ज़्यादातर मेरी काउंटर इंटेलिजेंस और काउंटर टेररिज्म पे रही। ख़ास तौर पे आप देखिए कि 9/11 के बाद जो वाक़या हुआ अमेरिका में, जी सर। दहशतगर्दी, उसके बाद सारी दुनिया बदल गई ना। बिल्कुल ऐसी है उस्मान साहब, बिल्कुल आप ऐसी। देखें कि एक एक नई दुनिया एक आ गई। हमने उससे पहले, आपने वर्ल्ड जो गेटेड कॉलोनीज नहीं देखी होंगी, टेररिज्म का नाम खाल खाल ही सुना होगा, लेकिन उसके बाद जो है एक नया निज़ाम जो है वज़ा हुआ, गेटेड कॉलोनीज आ गई, फियर फैल गया। आप एयरपोर्ट से, जहाँ पे आप स्टेट जहाज़ के अंदर जा सकते थे और करीब जाके बाय बाय करके खुदा हाफिज कह सकते थे, वहाँ पे सिक्योरिटी के ऐसा इंतज़ाम हुआ कि आपको चेकिंग करते करते ही 1 घंटे आपकी, तो ये तमाम जो चेंजेस आनी शुरू हो गई। और पाकिस्तान को, क्योंकि एक सबसे मेन थ्रेट पाकिस्तान को हो गया, क्योंकि ये सारा अफ़गानिस्तान में सारा एमिनेट किया, तो पाकिस्तान चूँकि हमसाया मुल्क है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा थ्रेट पाकिस्तान को हुई। और उसमें फिर इंटेलिजेंस ब्यूरो को बड़ा अहम रोल अदा करना पड़ा। यहाँ पे जो दहशत गर्दी का एक नई लहर आई, और जो अभी चल रही हैं, उसमें से बहुत मुख्तलिफ हिस्सों में पाकिस्तान के, तो उसमें भी अल्लाह ताला ने मौका दिया कि उसमें हम अपना किरदार अदा कर सकें, और मुझे हुकूमत पाकिस्तान ने उसके लिए सितारा शुजात से नवाजा। माशाल्लाह। और आप देखिए कि उसमें जब मैं
آغاز ہوا یہ 9/11 کے بعد کی بات کر رہا ہوں، انٹیلیجنس بیورو کا زیادہ فوکس کاؤنٹر انٹیلیجنس پہ ہوتا تھا، سیکورٹی پہ ہوتا تھا۔ جو انسداد دہشت گردی کا نیا ہم نے وہاں پہ سیٹ اپ قائم کیا اور اس کو میں نے چلایا، اور اس میں بہت ینگسٹرز جو آئے لوور لیول سے لے کے اوپر تک، چاہے کانسٹیبل سے لے کے انسپیکٹر تک جو ینگسٹرز تھے انہوں نے بہت اہم رول ادا کیا، اور ان کو ضرورت یہ ہے کہ نئی نسل کو اور نوجوان کو صرف راستہ دکھایا جائے، اور ان کو راستہ دکھایا، انہوں نے ڈیلیور کیا۔ یہ کوئی بھی کامیابی جو ہے اکیلے شخص کی تو نہیں ہوتی، ایک ٹیم ورک، لیکن آپ نے اس کو تھوڑا لیڈ کرنا ہوتا ہے، لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے، تو اس کو ہم نے کیا، اور اپنی یہ سوچ کے کہ اس ملک کے لیے چونکہ حالت جنگ میں ہے تو ہمیں بھی دن رات کام کرنا ہے، اور وہ کیا۔ جیسے ایچ آر کا ایک طریقہ کار ہے نا کہ 30% جو ہے وہ ایکٹیولی کرتے ہیں، باقی لیگرڈ ہوتے ہیں، تو یہاں بھی ٹیمز جو ہے اس میں سے بہت لوگ جو ہیں وہ شاید اتنی شد و مت سے کام نہیں کرتے، لیکن جنہوں نے کیا کامیابی نے ان کے قدم چومے، اور انہوں نے پاکستان کے لیے کیا اور اس ملک کے لیے کیا، اور بے جگری سے آپ کی جان کی بھی پرواہ نہ کرتے ہوئے کام کیا، اور اللہ تعالیٰ نے بہت کامیابیاں عطا کیں اس میں۔ اس کے بعد میں کچھ عرصہ پنجاب پولیس میں ایز اے ایس ایس پی اسپیشل برانچ اور ایس ایس پی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اور بطور ڈی آئی جی ان دونوں محکموں میں کام کیا، جہاں پہ بہت سیکھنے کا موقع بھی ملا اور کام کرنے کا موقع بھی ملا، اور یہ دونوں ادارے پنجاب پولیس کے بہت فعال ادارے ہیں جو بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں پاکستان کے لا اینڈ آرڈر میں، پنجاب کے، اور دہشت گردی کے خلاف۔ اچھا سر، یہ ابھی جو ہمارے جو نئی جنریشن ہے، جو کہ جن زی کا نام دیتے ہیں ہم، ان یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ مطلب کہ اب ٹک ٹاک آ گئی ہے، تو سوشل میڈیا کا جو سا وہ پروپیگنڈا آ گیا ہے جو پاکستان کے اگینسٹ بھی استعمال ہوتا ہے۔ سر ہم ان کو کس طریقے سے سمجھائیں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، ٹھیک ہے، سب سے پہلے پاکستان، ٹھیک، کیونکہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی میں چلے گئے ہیں کہ اب وہ تعلیم پہ توجہ اس طریقے سے نہیں دے رہے، وہ شارٹ کٹ استعمال کر رہے ہیں کہ جی ہم ایک ٹک ٹاک پہ وائرل ہو جائیں گے، ہمیں پیسے آنا شروع ہو جائیں گے، ہم یوٹیوب پہ وائرل ہو جائیں گے، ہمیں پیسہ آنا شروع ہو جائیں گے، لیکن تعلیم کے اوپر جو فوکس ہے ان کا وہ کم ہو گیا سر۔ اب ان کے لیے کیا میسیج ہے سر؟ دیکھیے دو تین باتیں میں اس پہ کرنا چاہوں گا۔ جہاں تک ان کا تعلق ہے پاکستان کے ساتھ محبت کا، اس ملک کے ساتھ محبت کا، اس میں تو کوئی شک نہیں، ان کے دلوں میں وہی محبت ہے جو آپ کے اور میرے دل میں ہے۔ الحمدللہ سر۔ لیکن ان کو یہ بھی بتانا ضروری ہے، جیسے ہمارے والدین نے ہمیں کہانی سنائی کہ جب وہ ہجرت کر کے آئے اور کتنی قربانی دینی پڑی، کتنے اپنے گھر بار چھوڑ کے یہاں پہ آئے، اور اس میں شہادتیں بھی ہوئیں، زخمی بھی ہوئے، بے گھر بھی ہوئے، لیکن کس لیے ہوئے؟ تاکہ یہاں پہ اپنے ایک ملک جو ہے وہ قائم ہو جائے، اس کی بہت قربانیاں ہیں۔ تو یہ جو سٹوریز ہیں یہ بھی اگلی نسل کو منتقل کرنی بہت ضروری ہے، بالکل سر۔ چاہے وہ آپ گھروں سے بتانا شروع کریں، یا ان کے نصاب میں ہو، یا ان کو کتابیں دی جائے، یا سب سے بڑھ کے جو آج کل کا طریقہ کار ہے کہ آپ الیکٹرانک میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ یہ کہانی بتاتے جائیں۔ میں آپ کو ایک واقعہ سنا دوں کہ میں نے بطور ڈائریکٹر جنرل پریزیڈنٹ آف پاکستان کے ساتھ کام کر رہا تھا، تو ممنون حسین مرحوم وہ ٹرکی گئے، تو وہاں پہ اپنے دورے کے دوران باہر ایک مارکیٹ پہ گئے تو 200-400 لوگ جمع ہو گئے ان کو دیکھنے کے لیے۔ اچھا۔ تو پیچھے سے وہاں پہ ایک ینگ لڑکے نے جس کی عمر 20-21 سال ہوگی، اس نے لوگوں کو کہا کہ ڈو یو نو دس جینٹل مین، یعنی آپ ان کو صاحب کو جانتے ہیں، یہ کون ہے؟ یہ ان کا تعلق اس ملک سے ہے جہاں کے لوگوں نے، خواتین نے اپنے زیورات اور بینگلز اور سب کچھ ہماری آزادی کے لیے دے دیے تھے، کیا یعنی بات وہ ہجرت موومنٹ کی بات کر رہے ہیں،
1920۔ وہی تو پریزیڈنٹ حیران ہوئے، تو انہوں نے پوچھا کہ فارن آفس والے جو ساتھ تھے کہ اس بچے کو کیسے یہ تمام باتیں معلوم ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی یہ ہمارے نصاب کا حصہ ہے، اور ہر جو موقع ہوتا ہے تو ہمارا ٹیلی ویژن اور ریڈیو اس بات کو دہراتا رہتا ہے، تو ان تمام نسل کو معلوم ہے کہ آپ نے اس دوران قربانیاں دی۔ کیا ہمارے لیے کیا۔ تو یہ جو کہانیاں ہیں، جو ہسٹری ہے، تاریخ ہے، یہ بتانی بہت ضروری ہے نئی نسل کو کہ بھئی یہ ملک جو ہے کیسے حاصل کیا گیا تھا۔ اگلی بات یہ ہے کہ زمانے چینج ہوتے رہتے ہیں، جن زی ہو یا ملینیم ہو یا بومرز ہوں، ہر ایک اپنا ایک دور ہے، اپنی خصوصیات ہوتی ہیں، لیکن انسان تو وہی ہے نا۔ بالکل سر۔ تو ان کے لیے ہدایات تو جو آپ نے تعلیم ہے اس کو اس کے مطابق ہی ڈالنا ہوگا۔ اب یہ سوشل میڈیا آ گیا ہے، سوشل میڈیا نے بک ریڈنگ کو کم کر دیا ہے، جو ایک نقصان ہے، بہت بڑا۔ اور آپ فوراً جا کے، یا اے آئی آ گیا ہے، ہم ہر چیز کو چیٹ سے یا کلاؤڈ سے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، آپ کریں، لیکن اس کا جو استعمال ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے۔ آپ کو بک ریڈنگ جو ہے وہ قائم رہنی چاہیے۔ آپ چاہے کتاب یا اخبار کو اپنے آئی پیڈ پہ پڑھ لیں، یا اپنے فون پہ پڑھ لیں، لیکن پڑھنے کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ رہنا چاہیے۔ اس کے بغیر تو آپ میں ایک جو آپ سمجھیں کہ نالج کا ایک ہو سکتا ہے جو فیصلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے، وہ آپ میں نہیں ہوگی۔ تمام سطحی گفتگو کریں گے تو اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ پھر میں سمجھتا ہوں یہ اگین دس از اے ریسپانسبلٹی آف دا ٹیچرس اینڈ دا پیرنٹس ایٹ ہوم، کہ ان کو اس سے آگاہی دیتے رہیں، ورنہ تو آپ دیکھیے کہ ہر آنے والی نسل جو ہے پچھلی نسل سے بہتر ہوتی ہے، تو ہمیں ان سے مایوسی نہیں ہے، اور ان کو بھی مایوسی ملک سے نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ لوگ آتے ہیں ٹک ٹاک پہ یا باقی چیزوں پہ، جو چاہتے ہیں گفتگو کر دیتے ہیں، بالکل ایسے ہی سر۔ تو فیک نیوز نے ایک فضا پیدا کر دیتی ہے۔ تو اس فیک نیوز سے بچنا ہے۔ بالکل۔ آپ کا سب سے اہم کام ہے کہ سوشل میڈیا میں فیک نیوز سے بچیں، انشور کریں کہ اس کا جو سورس ہے وہ کریڈیبل ہے، پھر آپ اس کے اوپر آپ چلیں، تو اس سے آپ اپنی جو مایوسی ہے اس سے باہر نکل آئیں گے۔ اور اس ملک میں بہت کچھ موجود ہے، بہت کچھ دینے کے لیے ہے، بہت ریسورسز ہیں، بہت اپرچونیٹیز ہیں۔ دیکھیں جی، کچھ لوگ عثمان صاحب کہتے ہیں کہ جی بہت برین ڈرین ہو گیا، جی بالکل ایسے بچے جی باہر جا رہے ہیں، ہی، بالکل تو ایسے ہی۔ میں تو اس بات کا حامی ہوں کہ اس سے 4 گنا زیادہ بچے باہر جائیں۔ ٹھیک ہے۔ آپ کی پاپولیشن ایکسپلوژن دیکھیں، 25-27 کروڑ آپ کی آبادی ہے، بالکل سر ایسے ہی۔ دن بدن بڑھ رہی ہے، ہائر گروتھ ریٹ ہے، اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو، اور یہاں پہ جو 50% کے قریب تو ینگر لاٹ ہے، بالکل سر۔ تو اس یوتھ کو آپ اگر باہر جانے دیں اور تھوڑا سا ان کو ٹرین کر کے پڑھا کے، تو وہ اپنے لیے بھی اچھی زندگی بنائیں گے، اپنے یہاں گھر والوں کو بھی بہتر پیسے بھیجیں گے، اور جو ملک ہے اس کو بھی بہتر چلا سکتے ہیں۔ آئیں گے، پیسے آئیں گے۔ تو میرا خیال ہے، اور یہاں پہ تو بہت لوگ موجود ہیں، یہاں پہ تو میں جیسے عرض کر رہا ہوں کہ 50% تو یوتھ ہے، بالکل۔ یوتھ بلج ہے، جس کو آپ نے ٹرین کر کے باہر بھیجیں۔ انڈیا کو دیکھیں، جو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم اکنامکلی بڑے اسٹرانگ ہیں، وہ باہر جانے کے لیے مرے جاتے ہیں، کیوں؟ تاکہ ان کو باہر بہتر اپرچونیٹیز، تو جہاں بہتر اپرچونیٹی مل رہی ہے وہاں جانا ضروری ہے۔ اس سے پاکستان میں بھی اور اپنے پرسنلی آپ کا بھی، اپنے خاندان کی بھی بہتری ہوگی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اس میں آرگومنٹ کو بھی نہیں مانتا کہ جی لوگ باہر جا رہے ہیں کیونکہ یہاں اپرچونیٹی نہیں، یہاں بھی اپرچونیٹی ہے، اور دنیا ہمارے لیے اوپن فیلڈ ہے، بالکل۔ جہاں جہاں اپرچونیٹی ہے اس کو حاصل کریں۔ رہیں گے آپ پاکستانی، آپ کے خاندان یہاں پہ ہیں، دوست یہاں پہ ہیں، سوشل ایسٹ یہاں پہ ہے، تو مایوسی ویسے بھی گناہ ہے۔ بالکل۔ آپ ایفرٹ کر کے دیکھیں، کبھی ہو نہیں سکتا کہ کامیابی آپ کے کو نہ ملے۔
अच्छा सर, आखिरी इसी फील्ड से रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन करूंगा सर। हमने आपसे फर्स्ट सेमेस्टर में पब्लिक पॉलिसी यूटीएम में हमने आपसे एक क्लास ली थी सर। आपका जो टीचिंग स्टाइल है वो आज भी हम याद करते हैं सर। आप एक छोटा सा मैसेज उन टीचर्स को भी दें, चाहे वो हाई स्कूल के टीचर हैं, चाहे वो किसी कॉलेज के टीचर हैं, या वो किसी यूनिवर्सिटी के टीचर हैं। क्योंकि हमारा टाइम जो था उस टाइम टीचर एमफिल तो नहीं होते थे, पीएचडी नहीं होते थे, लेकिन उनकी जो तरबियत थी ना, अदब अदब अदब, अदब पहला करीना है। ठीक है, कभी भी कोई भी कामयाब होता है वो अदब से, अदब बड़ा ज़रूरी है। तो अब ये नई जो टीचर हैं वो एक सिर्फ एक लेक्चर दे दिया और चले गए, लेकिन वो जो उनकी ज़िंदगी के अंदर राइज एंड फॉल आता है, ठीक है, उससे जो उन्होंने सबक सीखा होता है, उस तरह का कोई मोटिवेशन लेक्चर नहीं होता सर। उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? जी देखिए, जो असातिज़ा हैं उनको भी देखिए सोसाइटी का हिस्सा है। बिल्कुल सर। जैसी सोसाइटी है वैसे ही लोग होंगे। जहाँ तक मेरी आपसे जो इंटरेक्शन हुआ, क्योंकि मैं पब्लिक पॉलिसी पढ़ा रहा था, बिल्कुल सर। तो मैं चूँकि सर्विस करता रहा हूँ, प्रैक्टिशनर भी हूँ, बिल्कुल सर। और फिर मैंने ये पब्लिक पॉलिसी पढ़ानी शुरू की। बिल्कुल सर। तो मेरा ये तजुर्बा ये है कि ये एक ऐसा मज़मून है जो सिर्फ एकेडमिशियन नहीं पढ़ा सकता। ये दोनों का कॉम्बिनेशन होगा। जिसने सर्विस की हुई है, जो प्रैक्टिशनर है, उसको पता है कि हाउ डज दिस गवर्नमेंट वर्क। बिल्कुल सर। तो वो अपने जो तजुर्बात है उनके लाइट में, उनकी रोशनी में बता सकेगा कि ये जो असबाक है प्रैक्टिकल असबाक, एक तो वो उससे फ़र्क पड़ता है। बिल्कुल सर। थ्योरी बहुत इम्पॉर्टेंट है जो असातिज़ा पढ़ाते हैं, लेकिन ये दोनों का कॉम्बिनेशन जो है इस तरह के सब्जेक्ट्स में बहुत अहम है। जैसे आप देखें, डॉक्टर्स हैं, अगर उनको सिर्फ थ्योरी पढ़ाता रहे, लेकिन जिसने प्रैक्टिस की होगी, सर्जन होगा, फिजिशियन होगा, जब वो आके पढ़ाएगा बिल्कुल सर। तो अपने तजुर्बे की बुनियाद पे बिल्कुल सर। उस किताब को सही तरह उसके लेंस से बयान कर सकेगा। बिल्कुल सर। तो मैंने ये कोशिश की कि जो थ्योरी है उसके साथ अपना जो तजुर्बा है उसको मिला के आपको पेश किया जाए, बिल्कुल। तो आपको समझने में आसानी हो। बिल्कुल सर। और दूसरी बात, मैं हमेशा ये समझता हूँ कि सिंसेरिटी ऑफ पर्पस हर शोबे में बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल। अगर मैं उस्ताद हूँ, अगर मैं सरकारी अफसर हूँ, मैं बिजनेसमैन हूँ, अगर मेरे में खलूस है, इखलास है, और मैं सिंसेरिटी से अपना काम करना चाह रहा हूँ, तो आप रास्ते निकाल लेते हैं कि मैं किस तरह आपके दिल तक पहुँच सकूँ। बिल्कुल सर। तो यही उनको करना पड़ेगा और उसके ऊपर फोकस रहना पड़ेगा। ठीक है सर। सर, मैंने सुना है कि आपने माशाल्लाह किताबें भी लिखी हैं और आप शायर भी हैं सर। उसके ऊपर थोड़ा सा एक रोशनी डाल दें। जी, मैंने किताबें लिखी हैं। शुरू से मुझे शौक़ भी था, जी। क्योंकि घर में इस तरह की एक फ़िज़ा थी। तो मैंने कुछ किताबें तो अपने जो मेरी एक्सपर्टीज़ और शोबे के हवाले से है उस पे लिखी, जो कि बाहर ही एक 2010 में इंग्लैंड में पब्लिश हुई, अच्छा। जो टेररिज्म इन पाकिस्तान के ऊपर थी। ठीक है। और एक उसके बाद भी लिखी, वो भी टेररिज्म पे थी, और वो 2017 में ठीक आई। है। और उसके बाद जो मेरी पीएचडी थी उसके ऊपर भी जो किताब है वो भी पब्लिश हुई वहीं पे इंग्लैंड माशाल्लाह। में ही। और उससे पहले बहुत पहले मैंने एक किताब जो यही यंग पब्लिशर्स ने की, टेम्पेस्ट इन द टेम्पल, वो पब्लिश हुई थी। और जो शायरी का है वो एक तो मेरा तर्जुमा था उर्दू शायरी का इंग्लिश में, जो 2013 में पब्लिश किया मैंने। वो फैज़ अहमद फैज़, साहिर लुधियानवी और परवीन शाकिर की 20-20 जो मोस्ट पॉपुलर नज़में थी उनका इंग्लिश में तर्जुमा था, वो मैंने अ, उसको पब्लिश किया। और कभी कभी शायरी, पार्ट टाइम शायरी सर, होती कोई रहती है। आखिरी में कोई एक शेर हो जो आपका अपना लिखा हुआ हो, उसके बाद फिर हम इजाज़त चाहेंगे। अभी एक, मैंने ये, आजकल तो आपको मालूम है कि दीवान छापने से पहले आप चाहे फेसबुक है, सोशल मीडिया, उस पर अपलोड करते रहें तो फ़ौरन आपको फीडबैक आ जाता है। बिल्कुल आता है सर। मैं तो अक्सर अभी, आपके शेर जो है ना फेसबुक पे पढ़ रहा होता तो हूँ। बस मैं उसी में जो एक कभी एक आज़ाद नज़म है जो अभी मैंने अपलोड की थी, वो मैं आपकी नज़र कर देता सर हूँ। प्लीज़, थैंक यू सर। कुर्बत चाहत से है,
واہ یہ اس کا ٹائٹل ہے۔ فاصلوں کی پرواہ مت کرو، واہ فاصلے بے معنی و حقیر ہیں، یہ محض سفری اکائیاں ہیں، سیاہ اداس لباس اوڑھے جدائی کا ڈراوا دیتی ہیں، واہ واہ ڈر جاؤ تو اور ڈراتی ہیں، دب جاؤ تو اور دباتی ہیں، دباتی مت ڈرو ان سے، مدر یہ بے وقت ہند سے ہے، یہ بے وقت ہند سے ہے۔ ہند سے ہے، یقین کرو مہر و وفا پر، واہ واہ جو ماورا ہیں مسافتوں سے اور ضامن ہیں قربتوں کے۔ واہ واہ بہت سر، شکریہ۔ تھینک یو سو مچ سر۔ جی اس ٹائم ہم اپنے ٹیچر کے پاس تھے جو اس وقت ڈین بھی ہیں نیشنل انسٹیٹیوٹ پبلک پالیسی کے، اور مقصد صرف ایک ہی ہے کہ پازیٹیو امیج دینا پاکستان کا۔ ہمارے جو بڑے ہیں انہوں نے اپنا کردار ادا کیا پاکستان کے اندر جو انہوں نے قربانیاں دی، ٹھیک ہے، تو اسی سے ریلیٹڈ یہ اسٹوری تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی اور آپ اس کو لازمی دیکھیں اور اپنے بڑوں کے پاس بیٹھا کریں، بڑا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ میں نے تو اپنے ٹیچر سے یہی سیکھا تھا کہ جو بڑوں کے پاس بیٹھتا ہے وہی جو ان سے وہ سیکھتا ہے، اور ادب بہت ضروری ہے جو ہمارے اندر ختم ہو رہا ہے۔ نئی جنریشن کے لیے سبق یہی ہے کہ ادب بہت ضروری ہے۔ تھینک یو سو مچ، اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اور شکریہ، پاکستانی عوام زندہ باد، اور ہماری ٹیچر کمیونٹی ہمیشہ پائندہ باد۔ تھینک یو ویری مچ۔